आओ मदीने का मैं तुम्हें हुक्मरान वो बताऊं जिसकी हुकूमत 22.5 लाख मुरब्बा मील पर फैल गई थी। अक्लमंद आदमी वही होता है, गैरतमंद आदमी वही होता है जो अपना माजी नहीं भूला करता। वो कौमें कभी नाकाम नहीं होती जो अपना माजी नहीं भूलती, अपने पुरखों की पहचान नहीं भूलती, अपना खानदान नहीं भूलती। वो कौम किसी मामले में उसके कदम कभी डगमगाया नहीं करते हैं। अर्ज़े तहामा के पास से हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु गुजरे, खड़े हो गए, सहाबाए किराम खड़े हैं। हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ऐसे रोने लगे जैसे बच्चा रोता है। सहाबाए किराम पूछने पर मजबूर हो गए, उमर क्या बात है, ऐसे क्यों रो रहे हो? कहने लगे यही जगह थी जब मैंने नबी के नबूवत वाला दामन न पकड़ा था, हुजूर की रहमत वाली चादर के नीचे न आया था, मेरे बाप ने मुझे 5 ऊंट दे के भेजा। ये अर्ज़े तहामा पे आके मैं रुक गया। मेरे बाप ने कहा इन 5 ऊंटों को एक कतार में खड़ा कर दे। मैं वही उमर हूं, एक ऊंट को आगे वाले को सीधा करता, पीछे वाला बिगड़ जाता, पिछले वाले को ठीक करता, आगे वाला बिगड़ जाता। अगर दोनों एक सिफ्ट में होते, दरमियान वाले आगे पीछे हो जाते। मेरा बाप देखता, उससे मैं उतरता, ऊंटों का रस्सा लेकर मुझे मारने लग जाता। तेरे से 5 ऊंट संभालने नहीं जाते, जिंदगी को कैसे गुजारेगा? हाय उमर, तेरे आज उमर ये मंजर देखकर मुझे याद करके रोना आ गया। उमर आज 22.5 लाख मुरब्बा मील का हुक्मरान बन गया। दुर्रा तू दिखाता है जमीन लरजने लग जाती है, खत तू लिखता है खुश्क दरिया में पानी आ जाता है। ए उमर रुमाल चादर तू दिखाता है, लावा शर्मा के वापिस चला जाता है। ए उमर सुन ले, ए उमर सुन ले, इसमें तेरा कोई कमाल नहीं बल्कि निगाह नबुव्वत का कमाल है। आओ मैं तुम्हें उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिलाफत के दौर में ले चलो। रात का वक्त है, शानों वाला उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक मोहल्ले से गुजरे, एक गली से गुजरे, एक औरत को देखा, एक प्याली एक गोली हाथ में लेके खड़ी है। हज़रत उमर ने पूछा बच्ची बेटी क्या बात है? कहने लगी मेरी मालका ने मुझे तेल लेने के लिए भेजा था, तेल तो मैं ले आई, रात के अंधेरे में मेरी ठोकर लग गई, मैं गिरी, तेल की प्याली भी जमीन पे गिर गई। उमर मैं तो उठ गई लेकिन तेल जमीन में जज़ब हो गया। उमर माल का मेरी बड़ी सख्त है, मारेगी पीटेगी, कहेगी काम ध्यान से नहीं करती। उमर मैं क्या जवाब दूंगी? मेरे अजीजों अगर जेब से पैसे निकाल के दे देते, जा और तेल ले आ, ये तो आप मैं भी कर सकते थे। अगर बैतुल माल में गुलाम असलम को भेज के तेल मंगवा देते, ये तो आपका मेरे मजबाब का और मेरा वजीर आजम भी करता था, वह कर सकता था। वाह उमर तेरे अदल पर कुर्बान जाओ, तेरे अदल को जमीन भी मारती थी। बुर्रा हाथ में पकड़ा जमीन पे मार दिया, फरमाने लगे ओ जमीन तू हकदारों का हक कब से खाने लगी? क्या उमर तेरे पर इंसाफ नहीं करता? तूने कैसे उमर के होते हुए गवारा कर लिया कि एक औरत का दिल जमीन तू जज्ब कर जाए? जमीन पर दुर्रा मारा का मेरा तेल वापिस कर दे। रब्बे जुल जलाल की कसम आसमान के सितारों ने देखा, उमर का दुर्रा जमीन पर लगा, जज्ब किया हुआ तेल ऊपर वापिस आ गया था। कौन उमर रज़ी अल्लाह ताला, रात का वक्त है। अब आप कहोगे ये रात की बातें क्यों बतलाता है? मैं वाकई हाकिम वक्त की बातें बतलाता हूँ। जो पहरेदार नहीं खड़ा किया करते थे बल्कि लोगों की इज्जतों के पहरेदार बना करते थे, ये वही लोग थे। अल्लाह की कसम बाब हिजरा में मैं उमर की अदालत अभी पिछले दिनों देख के आया। मदीना की सरजमी मस्जिद नबी में बाब हिजरा, मुझे वहाँ साथियों ने कहा यहाँ उमर का मिंबर बिछे करता था, उमर यहाँ बैठ के अदल वाले फैसले किया करता था। दिन में मखलूक खुदा की खिदमत होती, रात को पहरेदारी हुआ करती थी। वक़्त बच जाया करता, सजदे में रो रो कर अपनी इस्तकामत की दुआ किया करता था।
رات کا وقت ہے، پہرا دے رہے، ایک عورت دروازے پہ بیٹھی، بوڑھی عورت ہے، ضعف کمزوری کی وجہ سے سر جھکا ہوا ہے۔ سامنے والے عمر نے پوچھا اماں کیا بات ہے، گھر کیوں نہیں جاتی؟ حضرت عمر کو پہچانا نہیں، بڑھاپے کی وجہ سے حضرت عمر کو دیکھا نہیں ہے۔ کہنے لگی کیسے چلی جاؤں، 25 دینار میرے پہ قرضہ ہے، ڈر کی وجہ سے نیند نہیں آتی، اگر قرضہ ادا بھی کیے بغیر اگر میری موت آ گئی تو میں خدا پاک کو کیا جواب دوں گی؟ بیٹیوں کا حق دبا گئے، ماؤں کا حق دبا گئے، بیوی کا حق مہر دبا گئے، اللہ غنی حکومت کا حق دبا گئے، رینگنے والے جانوروں کا حق دبا گئے، اڑنے والے پرندوں کا حق دبا گئے، چوپایوں کا حق دبا گئے۔ مجھے ایمانداری سے بتلاؤ تم کیسے رات کو ایسی روم میں ٹھنڈے ٹھنڈے کمرے میں نرم نرم بستر پہ سو جاتے ہو؟ ابھی حقدار تمہارا گرے بال پکڑنے کے لیے تیار ہے، مجھے بتاؤ تمہیں سکون سے نیند کیسے آ جاتی ہے؟ اماں کیا بات ہے، تیرا کوئی کمانے والا نہیں، تیرا کوئی تجھے دینے والا نہیں۔ کہنے لگی یہی تو پریشانی نے مجھے نڈال کر دیا، کما کے میں نہیں سکتی، 25,000 دینار 25 دینار کہاں سے لے کے آؤں؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا عمر کو اپنی حالت بدلا۔ کہنے لگی واہ جی واہ، حاکم بنا پھرتا ہے، اسے ہماری حالت کی خبر ہونی چاہیے، میں جا کے اسے بتلاؤں تو اسے حاکم بننے کی کیا ضرورت ہے؟ فرمایا اماں اگر میں تیرا قرضہ عمر کی طرف سے اتار دوں تو کیا عمر کو معاف کر دے گی؟ کہ دیکھا جائے گا۔ غلام اسلم کو اشارہ کیا، 2 گٹو سازو سامان کے گھریلو سامان کے برے 25 دینار علیحدہ کیے، 2 مہینے کا خرچہ علیحدہ کیا، کندھے پر اٹھا کر 22.5 لاکھ مربع میل کو حکمران لا رہا ہے، اماں کے پاس لا کے رکھ دیا۔ مجھے پتہ لگا تیرا کمانے والا کوئی نہیں، مجھے پتہ لگا تیرا سر کا سرتاج کوئی نہیں، مجھے پتہ لگا تیرا آگے پیچھے کوئی نہیں، یہ 2 مہینے کا راشن ہے۔ اماں جہاں تجھے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں پڑے گی، جیسے دوسرے مہینے کی آخری تاریخ گزرے گی اگلے 2 مہینے کا راشن ایک خادم تیرے دروازے پر لے کے آ جائے گا۔ نعرہ تکبیر، حضرت رسالت زندہ باد، حضرت سیدنا فاروق اعظم زندہ باد۔ اور لے اماں یہ 25 دینار لے لے، اب بتا میں عمر کی طرف سے معافی مانگتا ہوں، معاف کر دے۔ کہنے لگی نہیں معاف کروں گی، تیرے سر پر پیار کرتی ہوں، ہاتھ رکھتی ہوں، تیرا ماتھا چومتی ہوں، لیکن تیرے اس فعل کا عمر سے کیا تعلق؟ پھر بھی نہیں بتلایا۔ اپنی پگڑی یوں کر کے نیچے اتاری، زمین پر لیٹ کر ایسے گر کے رونے لگے جیسے بچہ بلک بلک کے روتا ہے۔ اماں کو ترس آ گیا، کہنے لگی تیرا عمر سے ایسا کیا رشتہ، تو عمر کی طرف سے اتنا بلک بلک کے کیوں رو رہا ہے؟ وہ تو کہیں پڑھا ہوگا اور تجھے اتنا ڈر ہے۔ جا میں نے تیری اس حالت کو دیکھ کر، میں نے تجھے دیکھ کر عمر کو معاف کر دیا۔ حضرت عمر نے غلام اسلم کی طرف اشارہ کیا، پرچہ لے آ۔ پرچہ اس کے پاس تھا، حضرت عمر نے قلم کاغذ آگے کر دیا۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے اماں تو نے عمر کو معاف کیا، اپنے ہاتھوں سے لکھ کے میرے پہ 25 دینار قرضہ تھا، عمر کی طرف سے ادا کر دیا گیا، اس کے عوض میں نے عمر کو معاف کر دیا۔ کہنے لگی بیٹے مجھے لکھنا نہیں آتا، حضرت عمر نے خود لکھا، اماں لے اس پر انگوٹھا لگا دے۔ جب اماں نے انگوٹھا لگایا، عمر نے پرچہ ہاتھ میں لیا، اتنی دیر میں عبداللہ بن مسعود، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں آ گئے۔ امیر المومنین ہم تجھے ڈھونڈ کے تھک گئے، شام کے سفیر آپ سے ملاقات کرنے کے لیے آئے۔ جب ان کی زبان سے امیر المؤمنین سنا، ماں تھر تھر کانپ کے رونے لگ گئی، اٹھ کے کھڑی ہو کے کہنے لگی مجھے نہیں پتا تھا، اگر مجھے پتا ہوتا اللہ کی قسم میں تجھے اتنا نہ ستاتی۔ کہ اماں وہ بات گزر گئی، بس تو اس وعدے پر قائم رہے کہ تو نے عمر کو معاف کر دیا۔ کہ ہاں میں نے عمر کو معاف
معاف کر دیا. حضرت علی سے یہ منظر دیکھا نہ گیا. حضرت علی نے کندھے پر ہاتھ رکھا اور عبداللہ بن مسعود ہاتھ جوڑ کے کھڑے ہو گئے. عمر بس کر کب تک اپنے آپ کو اس حالت میں رکھے گا. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت علی کی داڑھی کو پکڑ لیا اور بالوں کو پکڑ کر یوں کرنے لگے اور فرمانے لگے علی تیری داڑھی میں کتنے بال سفید نہیں جتنی میری داڑھی میں ہے. مجھے بڑھاپا آ گیا, کمر میری جھک گئی. عمر خدا کی مخلوق کی خدمت کر کر کے تھک گیا. اب عمر کا جانے کا وقت آیا. میرے بھائی علی میرے سے ایک وعدہ کر, اگر تیرے سے پہلے میں مر جاؤں حضور علیہ السلام سے میری ملاقات ہوگی. جب مجھے کفن دے دیا جائے, جنازہ میرا تیار ہو, یہ رکا میرا اپنے پاس امانت رکھ لے. جب مجھے قبر میں اتارنے لگو یہ رکا میرے کفن کے اندر رکھ دینا. حسین کے نانے سے جا کے میری ملاقات ہوگی. حسین کا نانا پوچھے گا عمر میری امت کے بارے میں کیا کر کے آیا, میں پرچی نکال کے دکھا دوں گا. انسان تو کیا اڑنے والے پرندے بھی عمر سے راضی تھے. ایک عورت ناراض تھی, 25 دینار قرضہ تھا, اس کا قرضہ اتار دیا, اس نے معاف کر دیا. اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا, اس کا معافی والا رکا عمر ساتھ لے کے آ گیا. نعرہ تکبیر.